السلام علیکم. آج ہمارے ساتھ ایک بڑی اچھی شخصیت بیٹھی ہیں، آج ہم آپ کو اس سے ملاتے ہیں، تو چلیں. یہ چینل کا نام کے کے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ سید جرانی. آپ کے مزاج کیسے؟ ہم خاموش طبیعت انسان. اچھا، اور آپ کرتے کیا ہیں؟ لگ رہا ہے آپ کسی انٹرویو سے آ رہے ہیں. ہاں بس وہ پڑھائی وغیرہ، یہ بزنس. اچھا اچھا اچھا. اور آپ کی ہابیز کیا ہیں؟ ہابیز ہماری بچیاں تھا. بچیاں؟ کس طرح کی بچیاں؟ بچیاں موٹی گانڈ والی. یہ آپ کے نوکر ہیں؟ یہ جو سائڈ پہ کھڑے ہیں کون ہیں؟ کوئی مراسی ہے؟ یہ بتانا نہیں ہے. یہ کون گانڈو؟ یہ وہ تو نہیں ہو جو گانڈو، جنہیں گانڈو ٹٹے جو ہوتے ہیں، یہ وہ ہیں؟ اچھا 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 اچھا. تو آپ کو کس طرح کی بچیاں پسند ہیں؟ بچیاں وائلڈ. وائلڈ وائلڈ مطلب ایز ان کس طرح کی وائلڈ؟ ایز ان جو مطلب جو فکر نہ کرتی ہوں دنیا کی. اچھا، اور آپ کا ایم کیا ہے لائف کا؟ ایم نشے، پیسہ اور کوئی اچھی عادت نہیں ہے آپ کی؟ عادت ہماری اچھی ہے. اور آپ کی آپ قسمت کے بارے میں کیا خیال ہے؟ قسمت کیا چیز ہے؟ قسمت ایک لنڈ کا دوسرا نام قسمت. کیوں آپ کے ساتھ کیا حادثے پیش آئے ہیں؟ جو حادثوں کی بات نہیں ہے، میں نے یہ اکثر سنا ہے. ایک آپ نے وہ گینگ کا تو سنا ہوگا، کے کے جی. اچھا سر، اس میں وہ مشہور راک اسٹار ہے نا سر؟ ہاں. اچھا اچھا، سنا ہے بڑا عروج پہ جا رہا ہے بینڈ. بس وہ عروج پہ جا رہا ہے، ہر عروج کا زوال ہوتا ہے، آپ کو تو معلوم. اچھا اچھا، تو کے کے جی اسٹینڈ فور کیا ہے؟ کے کے جی اسٹینڈ فور قسمت کے ٹینٹ. اچھا، نہیں میں آپ کو بتا دوں، اس کا نام چینج ہو گیا، اس کا نام ہے کے کے سی. مطلب قسمت کے چوتی ہے. قسمت کے قسمت کے چیتے. چلا تو میرا انٹرویو دے آپ. ہاں بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ جی میرا نام سید انس امیر. سید زمیر، کیا کرتے ہیں آپ؟ جی میں بہت کچھ کرتا ہوں. مثلاً؟ مثلاً باپ کا بہت بڑا بزنس ہے. اچھا، آپ نے ضرورت نہیں پڑی، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ سب فضل ہے، سب کچھ ہے، سب کچھ آپ کا ہے، یہ ساری پراپرٹی بھی. اور وہ کون ہے میرا؟ ایک منٹ تھوڑا زوم کریں ہم. ہاں ساتھ بھیج دیتے ہیں کہ ان کو ساتھ. اچھا، یہ آپ کا اسسٹنٹ جیسے؟ وہ اسسٹنٹ کو سکتے ہوتا ہے. اچھا، بہت پیسہ ہے، سمجھ نہیں آتی کس پہ. اچھا یہ بالوں کا کیا راز ہے؟ یہ بال، یہ بس کبھی کینیڈا گئے، نیوزی لینڈ گئے، بچیاں کہیں اسٹریٹ کرا لو، یہ کرا لو، یہ آپ جان نہیں پڑتے، تو میری خواہش تو پوری ہوتی رہتی. ہاں یہ تو ہے جی. آ گیا ہوں بھائی. ابا آیا میرا؟ ابو آئے میرے؟ نہیں آئے تو بند کر دو.